अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एनालिसिस विद एजाज मर में आज हम बात करेंगे भारतीय एजेंट जो है दहशतगर्दी में जो मुलविस कुलभूषण यादव, उसके हवाले से मामलात जो है वो इस वक्त किस स्टेज पे हैं और आखिर ऐसी पाकिस्तान की क्या मजबूरी है कि एक जासूसी के इल्ज़ाम में सज़ा याफ्ता मुजरिम को आप इतना फैसिलिटेट कर रहे हैं। कुलभूषण यादव, आपको याद होगा कि 3 मार्च 2016 को बलूचिस्तान से उन्हें गिरफ़्तार किया गया और उन पे इल्ज़ाम था कि उन्होंने बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के लिए जो है वो फंडिंग की और लोगों को जो है राब्ते में रहता था। वो सारे इल्ज़ामात उन्होंने तस्लीम किए, इकरार किया। उसके बावजूद भी जब उनको 2017 में सज़ा हुई तो उस सज़ाए मौत के ख़िलाफ़ इंडिया चला गया इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, जहां पर भी इंडिया की ये बात मुस्तरद कर दी गई कि कुलभूषण यादव को दी गई सज़ा मुअत्तल की जाए। अलबत्ता आलमी इंसाफ की अदालत ने ये पाकिस्तान हुकूमत को कहा कि कुलभूषण यादव के हवाले से जो है उनको इंडिया की गवर्नमेंट को काउंसलर एक्सेस दिया जाए। पाकिस्तान ने काउंसलर एक्सेस जो है देने से पहले भी जो है उनको 2019 में पहली बार दी, फिर दूसरी बार इस अदालत के फ़ैसले के बाद पिछले रोज़ दी थी। 2 इंडियन सफारतकार वहाँ गए थे और उन्होंने कुलभूषण से मुलाकात और बात करने से इनकार कर दिया। वजह क्या थी कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज़ की नुमाइंदों की वहाँ मौजूदगी भी थी और दरमियान में शीशा लगाया गया था और प्लस में उसकी वीडियो और ऑडियो रिकॉर्डिंग पाकिस्तान हुकूमत करना चाहती थी, जिस पे इंडियन सफारतकारों ने एतराज़ किया और कहा कि ये वियना कन्वेंशन के मुताबिक नहीं है। कल तक तो हुकूमत यही कहती रही कि जो कुछ उन्होंने किया कानून के मुताबिक किया। आज फिर जो है दफ्तर खारजा ने ये बयान जारी किया है कि तीसरी बार इंडिया को तरले कर रही है पाकिस्तान की हुकूमत, मिन्नतें कर रही है कि आप काउंसलर एक्सेस लें और एक सज़ा याफ्ता जो कैदी है उससे मेहरबानी करके मुलाकात करें। और इससे बड़ा कदम जो इस हुकूमत ने चोरी छुपे उठाया है वो एक आर्डिनेंस जारी कर दिया है। क्योंकि अपील की मुद्दत ख़त्म हो गई थी तो फ़ौजी अदालत के ख़िलाफ़ जो अपील करनी है उसका अपील का स्पेशल राइट देने के लिए सदारती आर्डिनेंस जारी किया गया, जिसकी कानो कान किसे पता ही नहीं, जो 19 जुलाई को उसकी मुद्दत ख़त्म हो रही है। और लगता ऐसा ही है कि शायद इस आर्डिनेंस को दोबारा प्रेसिडेंट साहब को जारी करना पड़े, क्योंकि अभी तक कुलभूषण कहते हैं कि वो न अपील करेंगे इस फैसले के ख़िलाफ़। उनकी जो रहम की अपील है वो ऑलरेडी पेंडिंग है, तो वो कहते हैं कि उस पर जो फ़ैसला करना है वो करें। लेकिन इसमें अजीब सी एक खेल खेला जा रहा है कि हुकूमत जो है उसकी कोशिश ये है कि किसी तरीके से अदलिया के कोर्ट में बाल जो है फेंका जाए, ताकि कल हम ये कहें कि हुकूमत ने नहीं कुलभूषण को छोड़ा था, बल्कि कुलभूषण को जो है वो अदालत से रिलीफ मिला। तो ये भी जो है अदलिया के हवाले से वकला बरादरी में तशवीश पाई जाती है कि अदलिया को इस पे जो है वो सेफली प्ले करना चाहिए और अपना जो है इस तरह का अपने माथे पे दाग नहीं लेना चाहिए। खैर, ये तो बात अपनी जगह पे, लेकिन अभी तक हमने जो देखा वो ये पढ़ाया गया, हमें बताया गया, समझाया गया कि हमारा कौमी मफाद ये है कि इंडिया दुश्मन है। चल भाई ठीक, इंडिया दुश्मन। जब दुश्मन मुल्क का आप जहाज़ गिराते हैं, पायलट पकड़ते हैं, वो आप फ़ौरन उनके हवाले कर देते हैं। इतना रंगे हाथों एक दुश्मन मुल्क का एजेंट गिरफ़्तार करते हैं, वो मानता है कि उसने दहशतगर्दी की है, आपने उसको सज़ा दी है और अब उसको इतनी मेहरबानियाँ की जा रही हैं। तो ये तज़ाद हमारी इस कौमी मफाद में क्यों है, ये सोचने पे ज़रा मजबूर करता है और इस बात की वजाहत हुक्मरानों को करनी भी चाहिए कि ये अजीब सा एक तमाशा जो शुरू है इतने अरसे से, बिलखुसूस जो हमने देखा कि पहले बंगालियों को गद्दार करार दिया गया, फिर बांग्लादेश बन गया, उसमें 90,000 से ज़ायद पाकिस्तानी फ़ौजियों ने सरेंडर किया, इंडिया के प्रिजनर ऑफ वार बन गए। जुल्फ़िकार अली भुट्टो यहाँ से जाता है, उनको छुड़ा के लाता है,
اندرا گاندھی سے بات کر کے مسئلہ کشمیر پرامن طریقے سے حل کرنے کی بات کرتا ہے، داؤد خان کو افغانستان سے بلا کے ان سے ڈیورنٹ لائن جو ہے افغانستان اور پاکستان کے درمیان جو ایک تقسیم کی لائن ہے اس کو انٹرنیشنل بارڈر قرار دینے پہ راضی کر لیتا ہے، اور فوری طور پہ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جو اتنی پاکستان کی لاکھوں ایکڑ جو زمین قبضے کر گیا تھا انڈیا، وہ بھی بھٹو واپس لاتا ہے، 90,000 قیدیوں کو بھی چھڑا کے لاتا ہے اور نیوکلیئر پروگرام بھی شروع کرتا ہے، اور پھر اس کو مار دیا جاتا ہے اور اس پہ ٹھپا لگا دیا جاتا ہے کہ غدار ہو۔ تو یہ تو عجیب سی بات ہے کہ ایک جعلی قتل کے مقدمے میں ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کو پھانسی آپ لگا دیں اور کہیں کہ آپ جو ہے وہ غدار۔ چلو اس وقت تک ہمیں بھی سمجھ نہیں تھی۔ بعد میں ہم دیکھتے ہیں کہ بے نظیر بھٹو آتی ہیں اتنے بڑے مینڈیٹ کے ساتھ، ایک اس دوران جو ہے پھر ضیاء الحق جو ہے وہ کرکٹ میچ دیکھنے جاتا ہے انڈیا میں، وہ ٹھیک، بھائی انڈیا اگر دشمن ہے تو پھر ضیاء الحق کیوں مارا مارا پھرتا ہے، پھر کیوں جنرل مشرف جو ہے پریشان ہوتا ہے اور جا کے وہاں ان کے ترلے کرتا ہے کہ آؤ بات چیت کرو۔ اگر کوئی فوجی بات کرتا ہے یا فوجی حکمران اس ملک پہ جو بھی قابض ہوئے ہیں وہ جب بات کرتے ہیں تو ان کو جائز سمجھا جاتا ہے، لیکن اگر بے نظیر بات کرے، راجیو گاندھی اسلام آباد کا وزٹ کرے تو راتوں رات آپ کشمیر ہاؤس کا بورڈ اتار کے ایک نیا کیس بنا دیتے ہیں اور غدار کا ٹھپا بھی لگا دیتے ہیں۔ چلو بھائی بے نظیر بھٹو بھی غدار ہو گئیں۔ پھر ہم نے دیکھا کہ میاں نواز شریف آئے، انہوں نے واجپئی صاحب آئے لاہور میں، یہاں وہ ہمارے پاس چل کے آئے تھے، ہم نہیں گئے تھے، اور ہمارے جنرل صاحبان جنہوں نے اقتدار پہ قبضہ کیے رکھا وہ ہمیشہ انڈیا جا کر ان کو ترلے کرتے رہے، لیکن پاکستان کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، چاہے وہ بے نظیر بھٹو ہوں یا نواز شریف ہوں، تو انڈین لیڈرشپ جو ہے وہ پاکستان میں آ کے پاکستان سے بات کرتی ہے، تو پتہ نہیں سمجھ نہیں آتی کہ پھر بھی غدار جو ہے وہ نواز شریف بھی غدار ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح کا جو ہماری پالیسی ہے، اس کی قومی مفاد جو ہے، یہ ہمارا قومی مفاد راتوں رات کیسے تبدیل ہو جاتا ہے۔ قوموں کے جو قومی مفاد ہوتے ہیں وہ تو 100 سال تک جو ہے 200 سال تک جو ہے وہ ایک رہتے ہیں، لیکن ہم نے پڑوسیوں کے ساتھ پنگا کرنے کی جو پالیسی ابتدا سے بنا رکھی ہے، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ راتوں رات پتہ نہیں کیا ایسی مجبوری آ جاتی ہے کہ افغانستان کو واگا کے ذریعے ٹریڈ کرنے کی انڈیا کے ساتھ اجازت مل جاتی ہے۔ ایک طرف انڈیا دشمن ہے، ان سے ہم نے کاروباری بائیکاٹ بھی کر رکھا ہے، لیکن پھر راتوں رات جو ہے وہ کیا مجبوری ہے کہ آپ نے ان کو ٹریڈ کی جو ہے وہ اجازت دے دی۔ تو اس طرح کی دوغلا پن جو ہے میرے خیال میں جو ہے اب یہ نہیں چلے گا، اب دور تبدیل ہے، اور یہ اس دور میں جو ہے کم از کم ہمیں ایک کلیئر کٹ پاکستان کا قومی مفاد کیا ہے اس حوالے سے پالیسی کا تعین کرنا ہوگا۔ بلاول بھٹو نے اس حوالے سے پریس کانفرنس کی، اس میں بھی انہوں نے یہ نقطہ اٹھایا کہ یہ جو پارلیمان کو بائی پاس کر کے آرڈیننس لایا گیا اس حکومت نے دیا ہے تاکہ کلبھوشن جو ہے وہ اپیل کر سکیں عدالت کے اندر، تو یہ پارلیمنٹ پہ بھی ایک لحاظ سے اس کی ساورنٹی کے حوالے سے بھی ایک کوسچن ہے کہ اس کو بائی پاس کیوں کیا گیا، اور ایک پولیٹیکل گورنمنٹ جو خود کو کہتی ہے انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ میرے خیال میں اس حوالے سے تو میں دیکھ رہا تھا کہ ہمارے سینئر دوست ہیں، سینئر صحافی نذیر لغاری، انہوں نے بھی ٹویٹ کی کہ کیا پاکستان میں جو بلوچ لاپتہ لوگ ہیں، مسنگ پرسنز ہیں، یا سندھ کے قوم پرست لوگ جو مسنگ پیپل میں جو شامل ہیں، ان لوگوں کو تو آپ جو ہے کسی کو مار دیتے ہیں، کسی کو اٹھا لیتے ہیں، ماورائے عدالت کارروائی کر کے ان کو وہ کرتے ہیں، لیکن کلبھوشن جس کو آپ نے خود پکڑا ہے رنگے ہاتھوں، جو خود اپنی زبان سے اقرار کر رہا ہے کہ میں نے یہ دہشت گردی پاکستان میں کی ہے، اس کو آپ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، اپنے لوگوں پہ آپ جو ہے وہ اجنبیوں والا سلوک کر رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں اس طرح کی جو پالیسی ہے ہماری ریاست کی، اس سے ہم اپنے قوم میں کوئی نیک نامی نہیں کمائیں گے، اس سے جو ہے وہ جو پرانی ایک روش ہے کہ آج تک جو ہے وہ بلوچوں کو بھی اگر دیکھیں، بگٹی بھی غدار تھا، خیر بخش مری بھی غدار، عطا اللہ مینگل بھی غدار، عبدالصمد اچکزئی بھی غدار، غوث بخش بزنجو بھی غدار، تو بھائی اس ملک میں پھر محب وطن اور وفادار کون ہے؟
پھر تو جس کے ہاتھ میں بندوق ہوگی وہی کہے گا کہ محب وطن بھی میں ہوں، اور جو ہے وہ سارے جو ہے معاملات وہ اپنے ہاتھ میں لیے رکھے گا۔ تو اس طرح کے پالیسی جو ہے وہ پاکستان کو تبدیل کرنی ہوگی، تاکہ ہم اپنے پڑوسیوں کے ساتھ ایک باہمی بقا کے اصول پر کاربند رہتے ہوئے اپنے وقار پہ کوئی آنچ آنے نہ دیں ہم، اور اس کو ملحوظ رکھتے ہوئے ہمیں اپنی جو ہے رویے، کردار اور اپنی ماضی کی ان غلطیوں کو ٹھیک کرنا ہوگا، ورنہ تو جو حالات اس وقت ہیں اس سے کوئی اچھے نتائج جو ہے وہ نہیں نکلیں گے۔ تو دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور ہمارا چینل اگر سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔